بغض ہے تیری ذات سے تو بہشت اس پر حرام ہے. جناب طاہر کانپوری صاحب کے بعد میں بہت ہی ادب کے ساتھ درخواست کروں جناب محمد رضا صاحب رضا لکھنوی کی خدمت میں کوئی تشریف لائیں اور اپنے کلام سے جناب جناب رضا لکھنوی مطلب پڑھ کے آ رہا ہوں یہی وہی سنا دیجیے. ایک نعرہ سلوات بھیجیے. کہ آ گیا دنیا میں بیٹا حیدر کرار کا, آ گیا دنیا میں بیٹا حیدر کرار کا, دم نکل کر رہ گیا ظالم تیری سرکار کا, دم نکل کر رہ گیا ظالم تیری سرکار کا, وہ سبز کلیوں سے بہاریں گفتگو کرنے لگیں, سبز کلیوں سے بہاریں گفتگو کرنے لگیں, ایسا لگتا ہے کہ موسم آ گیا ہے پیار کا, سبز کلیوں سے بہاریں گفتگو کرنے لگیں, ایسا لگتا ہے کہ موسم آ گیا ہے پیار کا. اور یہ رجس پڑھتے ہوئے دربار میں آئے حسن, یہ رجس پڑھتے ہوئے دربار میں آئے حسن, میں نواسا ہوں تمہارے دین کے سردار کا, میں نواسا ہوں تمہارے دین کے سردار کا, اور زخم ہر تلوار کا بھرتے ہوئے دیکھا مگر, زخم ہر تلوار کا بھرتے ہوئے دیکھا مگر, زخم ہر تلوار کا بھرتے ہوئے دیکھا مگر, گھاؤ بھرتے ہی نہیں دیکھا قلم کے وار کا, گھاؤ بھرتے ہی نہیں دیکھا قلم کے وار کا. اور دو شعر علیحدہ فرما لیں کہ ایک طرف جنگ حسینی ایک طرف صلح حسن, ایک طرف جنگ حسینی ایک طرف صلح حسن, مارکہ دونوں طرف ہے ایک ہی معیار کا, مارکہ دونوں طرف ہے ایک طرف صلح حسینی ایک طرف جنگ حسینی ایک طرف صلح حسن, مارکہ دونوں طرف ہے ایک ہی معیار کا. اور آخری شیر بارہ ملاحظہ فرمانے کہ امن کی تلوار سے کٹ کٹ کے ٹکڑے ہو گیا, امن کی تلوار سے کٹ کٹ کے ٹکڑے ہو گیا, کتنا کچا لوہا تھا ظالم تیری تلوار کا, امن کی تلوار سے کٹ کٹ کے ٹکڑے ہو گیا, کتنا کچا لوہا تھا ظالم تیری تلوار کا. وہ آخری شعر کہ کیوں نہ دو ٹکڑے کرے ازرق کے قاسم جھوم کر, کیوں نہ دو ٹکڑے کرے ازرق کے قاسم جھوم کر, خود بھی ہے فنکار اور بیٹا بھی ہے فنکار کا, خود بھی ہے فنکار اور بیٹا بھی